बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल में आप अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं। सामीन मोहतरम, हम ज़िंदगी के रोज़मर्रा मसाइल और आमाल के बारे में आप अहबाब को बताते हैं कि किस तरह से आप अपनी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा कर सकते हैं और कौन कौन से ऐसे आमाल हैं जिनको करने से आपकी ज़िंदगी बेहतर हो सकती है। सामीन मोहतरम, आज की ये जो वीडियो है ये ख्वाब के बारे में है। एक ऐसा ख्वाब कि जिसको देखते ही उसकी ताबीर की अगर बात करें तो इंसान की मौत वाक़ई हो जाती है। यानी ऐसा ख्वाब जिसकी ताबीर मौत है। आप हैरान होंगे कि ऐसा कौन सा ख्वाब है कि जिसकी ताबीर मौत है। सबसे पहले तो बात ये की जाए कि ख्वाब क्या है, इंसान की ज़िंदगी में ख्वाब की अहमियत क्या है, हमें ख्वाब क्यों आते हैं। क्या हर इंसान अपनी ज़िंदगी में ख्वाब देखता है और ख्वाब की ताबीर क्या होती है। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल इस्लामिक सॉल्यूशन को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको ज़िंदगी में आने वाली जो मुश्किलात हैं उनका मसाइल, उनके हल और वो तमाम तर परेशानियों का हल भी मिल सके। ख्वाब की ताबीर का फ़न दस्तावेजी तौर पर 5000 साल कबल मसीह तक साबित मिलता है। इस ज़माने में साबका रोमन शहर मेसोपोटामिया में लोग ख्वाब देखते तो अहम ख्वाब और उनकी ताबीरात को मिट्टी की तख्तियों पर दर्ज कर लिया करते थे। उन लोगों का तसव्वुर था कि ख्वाब में खुदा या मुर्दे की तरफ से मुख्तलिफ किस्म के पैगामात आते हैं। ख्वाबों के मुतालिक यहूदियों का इब्तिदा से ये अकीदा है कि ख्वाब दो तरह के होते हैं। एक अच्छे ख्वाब जो खुदा की तरफ से आते हैं, दूसरे बुरे ख्वाब जो जिन्नात की तरफ से होते हैं। यहूदियों का अकीदा है और मेरे ख्याल में दुरुस्त भी है कि हज़रत सुलेमान से खुदा ख्वाब में बात करते और उन्हें पैगामात देते थे। यहूदी ख्वाब के मुतालिक मुसलमानों से मिलते जुलते ख्यालात रखते हैं। ईसाइयों की भी अक्सरियत ख्वाबों में खुदा की तरफ से पैगाम का तसव्वुर रखती है, लेकिन ख्वाबों से उनकी दिलचस्पी यहूदियों या मुसलमानों जैसी नहीं। तौरात और बाइबल में कई ऐसे ख्वाबों का तज़किरा मौजूद है जो ये साबित करते हैं कि ख्वाब खुदा की तरफ से पैगाम होते हैं। मसलन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ख्वाब, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का ख्वाब और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ख्वाब। आप ये हिसाब लगाइए कि इन तमाम लोगों के ख्वाब किस कदर सच्चे और पक्के थे। आज की ये जो वीडियो है इसमें हम आपको ऐसे ही ख्वाब के बारे में बताएंगे कि जिसको देख लेने के बाद उसकी ताबीर के बारे में इंसान जब सुनता है तो वो ताबीर वाज़े तौर पर मौत की जानिब इशारा करती है। हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि उसे ऐसे ख्वाब आएँ, वो ऐसे ख्वाब देखे कि जिनके देखने से उसे खुशी मिले, उसे तसलसल में आराम और सुकून मिले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छा ख्वाब नबूवत के 46 हिस्सों में से एक हिस्सा है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छे और बेहतर ख्वाब की फजीलत व मनकबत बयान करते हुए फरमाया और नबूवत का उसे परतो करार दिया। वाज़ेह रहे कि ख्वाब 3 तरह के होते हैं। पहली किस्म नफ्स का ख्याल है, यानी इंसान दिन भर जिन उमूर और में मशगूल रहता है और उसके दिलो दिमाग पर जो बातें छाई रहती हैं वही रात में बसूरते ख्वाब मुश्किल होकर नजर आती हैं। मसलन एक शख्स अपने पेशा और रोजगार में मसरूफ रहता है और उसका ज़हन ख्याल इन्हीं बातों की फिक्र और उधेड़ बुन में लगा रहता है जो उसके पेशा व रोजगार से मुताल्लिक हैं, तो ख्वाब में उसको वही चीज़ें नजर आती हैं। या एक शख्स अपने महबूब के ख्याल में मगन रहता है और उसके ज़हन पर हर वक्त उसी महबूब का साया रहता है, तो उसके ख्वाब की दुनिया पर भी वही महबूब छाया रहता है। गरज ये कि आलम बेदारी में जिस शख्स के ज़हन ख्याल पर जो चीज़ ज़्यादा छाई रहती है वही उसको ख्वाब में नज़र आती है। इस तरह के ख्वाब का कोई एतबार नहीं। दूसरी किस्म डरावना ख्वाब है। ये ख्वाब असल में शैतानी असरात का परताव होता है। शैतान चूँकि अज़ल से बनी आदम का दुश्मन है और वो जिस तरह आलम बेदारी में इंसान को गुमराह करने और परेशान करने की कोशिश करता है, इसी तरह नींद की हालत में भी वो इंसान को चैन नहीं लेने देता। चुनाचे वो इंसान को ख्वाब में परेशान करने और डराने के लिए तरह तरह के हरबे इस्तेमाल करता है। कभी तो वो किसी डरावनी शक्ल सूरत में नज़र आता है,
جس سے خواب دیکھنے والا انتہائی خوف زدہ ہو جاتا ہے۔ کبھی اس طرح کے خواب دکھلاتا ہے جس میں سونے والے کو اپنی زندگی جاتی نظر آتی ہے، جیسے وہ دیکھتا ہے کہ میرا سر قلم ہو گیا وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح خواب میں احتلام کا ہونا جو کہ موجب غسل ہوتا ہے، اور بسا اوقات اس کی وجہ سے نماز فوت یا قضا ہو جاتی ہے، اسی شیطانی اثرات کا کرشمہ ہوتا ہے۔ پہلی قسم کی طرح یہ بھی بے اعتبار اور ناقابل تعبیر ہوتی ہے۔ اس طرح کے ڈراؤنے اور برے خواب سے حفاظت کے لیے حدیث میں اس دعا کی ہدایت کی گئی ہے کہ اعوذ بالکلمات اللہ التامات من غضبہ وعذابہ ومن شر عبادہ ومن همزات الشیاطین وان یحضرون۔ میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے کلمات تامات کے ذریعے خود اس کے غضب اور عذاب سے، اور اس کے بندوں کے شر سے، اور شیطانی وساوس و اثرات سے، اور اس بات سے کہ شیاطین میرے پاس آئیں اور مجھے ستائیں۔ خواب کی تیسری قسم وہ ہے جس کو من جانب اللہ بشارت کہا گیا ہے کہ حق تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے اس کے خواب میں بشارت دیتا ہے، اور اس کے قلب کے آئینہ میں بطور اشارات و علامات ان چیزوں کو مشکل کر کے دکھاتا ہے جو آئندہ وقوع پذیر ہونے والی ہوتی ہے، یا جن کا تعلق مومن کی روحانی اور قلبی بالغی و طمانینت سے ہوتا ہے۔ وہ بندہ خوش ہو اور طلب حق میں تر و تازگی محسوس کرے، نیز حق تعالیٰ سے حسن اعتقاد اور امید آوری رکھے۔ خواب کی یہی وہ قسم ہے جو لائق اعتبار اور قابل تعبیر ہے، اور جس کی فضیلت و تعریف حدیث میں بیان کی گئی ہے۔ اچھا خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے بشارت اور خوشخبری ہوتا ہے کہ وہ بندہ خوش ہو، اور اس کا وہ خواب اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کے حسن سلوک اور امید آوری کا باعث اور شکر خداوندی میں اضافہ کا موجب بنے۔ اور برا خواب شیطانی اثرات کا عکاس ہوتا ہے، یعنی برے خواب سے انسان فطری طور پر پریشان اور غمگین ہوتا ہے، جس سے شیطان بڑا خوش ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں اس جانب کہ وہ کون سا خواب ہے جس کی تعبیر جو ہے وہ موت ہے، جس کو دیکھتے ہی اگر تعبیر کی آپ بات کریں تو اس کا اشارہ موت کی جانب ملتا ہے۔ خواب اگر نیک بخت شخص دیکھے گا تو اس کی تعبیر مختلف ہوگی، اور اگر بد عمل شخص دیکھے گا تو اس کی تعبیر مختلف ہوگی۔ نیک شخص اگر خواب دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر اس کی نیکیوں کے مطابق ہوگی، اور اگر برا شخص خواب دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر بھی اس کی برائیوں کے مطابق ہوگی۔ جس خواب کا تذکرہ کر رہے تھے اس خواب کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ جو خواب ہے یہ ایسا خواب ہے جسے اگر آپ دیکھیں تو اس کی تعبیر موت ہے۔ اب موت کیسے ہے؟ موت اس طرح سے ہے کہ اگر کوئی نیک شخص یہ خواب دیکھے گا، وہ ممبر پر بیٹھا ہوا ہے، اور وہ ممبر پر بیٹھے ہوئے وہ شخص واعظ و نصیحت کر رہا ہے، اور اگر وہ نیک شخص ہے تو اسے عزت ملے گی۔ لیکن اگر کوئی برا شخص یہی خواب دیکھتا ہے، یعنی جس کے اعمال اچھے نہیں ہیں، وہ ممبر پر بیٹھا ہوا ہے، تو یہ بات واضح طور پر معلوم ہو جاتی ہے کہ اس شخص کو پھانسی کی سزا دی جائے گی، یعنی وہ مر جائے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ برا شخص اگر یہ خواب دیکھے تو وہ کیوں مرے گا، اور اچھا شخص خواب دیکھے تو اسے عزت کیوں ملے گی؟ ظاہر سی بات ہے، جو شخص جیسا ہوگا اسے اس کی فطرت کے مطابق ہی اس کے اعمال کا بدلہ ملے گا، اور اگر وہ اچھا ہے تو اسے اچھا بدلہ ملے گا، برا ہے تو برا بدلہ ملے گا۔ برے خواب کو اور ایسے خواب جن کی تعبیر بری ہوتی ہے ان کو اگر آپ دیکھ لیتے ہیں تو کوشش یہ کریں کہ سوتے ہوئے جب آپ وہ خواب دیکھ چکیں تو سوتے ہوئے اپنے بائیں جانب تھوک دیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ وہ خواب اس کا جو اثر ہے، جو شیطانی اثر ہے، وہ زائل ہو جائے گا۔ جب اس کا شیطانی اثر زائل ہو جائے گا تو آپ کو نقصانات بھی کم ہوں گے۔ خواب کی اہمیت بھی بہت زیادہ ہے، اور خواب کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ مبارک معمول تھا کہ جب صبح کی نماز آپ پڑھا لیتے تو ہماری طرف چہرہ اقدس پھیر کر تشریف فرما ہوتے اور اپنے غلاموں سے پوچھتے کہ تم میں سے کس نے پچھلی رات کوئی خواب دیکھا ہے؟ سنن نبی داؤد میں بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہی مقبول مبارک سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان الفاظ میں منقول ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز سے فارغ ہو کر صحابہ کرام کی طرف متوجہ ہو کر بیٹھ جاتے اور پوچھتے کہ کیا تم نے آج رات کوئی خواب دیکھا ہے؟ اور یہ بھی فرماتے کہ میرے بعد نبوت باقی نہیں مگر نیک و صالح خواب باقی ہیں۔ بخاری شریف میں ہے کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مما یکسر ان یقول لاصحابہ فہل رائی احد منکم قال فیکسو علیہ من شاء اللہ ان یکسو۔
راوی کہتے ہیں پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بیان کرتا وہ آدمی جس کا بیان اللہ کو منظور ہوتا، جس نے کوئی خواب دیکھا ہوتا، اگر خواب بیان کرنے کی ممانعت ہوتی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی بھی ہر روز نماز فجر کے بعد بھری محفل میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے ان کے خوابوں کے متعلق نہ پوچھتے اور انہیں سب صحابہ کرام کے سامنے بیان کرنے کی اجازت بھی نہ دیتے۔ یعنی یہ جو بات کہی جاتی ہے کہ خواب سب کے سامنے بیان نہیں کرنا چاہیے، یہ بات غلط بات ہے۔